वेलकम बैक। शहरनामे के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और यहाँ आपको बताएंगे सुंदर पुलिस ने शराब फरोश असलम उर्फ शानी और नाजायज असलहा रखने वाले नबील और कामरान को गिरफ्तार कर लिया है। एएसपी रायवंड बिलाल महमूद सुलहरी की सरबराही में मनशियात फरोशों और नाजायज असलहा रखने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। थाना सुंदर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए शराब फरोश असलम उर्फ शानी को गिरफ्तार करके कब्जे से 110 बोतलें शराब बरामद कर ली है। मुलजिम मुख्तलिफ इलाकों में शराब सप्लाई करता था, जबकि दूसरी कार्रवाई में दौरान चेकिंग मुलजिम नबील और कामरान से जदीद ऑटोमेटिक नाजायज असलहा बरामद करके मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया है। इंटरनेशनल ज़ियापतीज़ फेडरेशन के तहत ज़ियापतीज़ का आलमी दिन मनाया जा रहा है, जहां पे THQ अस्पताल जतोई में MS डॉक्टर आतिफ रज़ा राना की ज़ेर निगरानी आगाही सेमिनार और वॉक का इनेकाद किया गया। डॉक्टर सज्जाद अहमद, डॉक्टर जुबैर कादिर और डॉक्टर जावेद इकबाल, पैरामेडिकल नर्सिंग स्टाफ और दीगर शहरी मीडिया नुमाइंदगान ने शिरकत की। माहिर अमराज शुगर डॉक्टर सज्जाद मलिक ने सेमिनार में मौजूद शुरका को ज़ियापतीज़ के बारे में आगाह किया। शोरकोट के नवाही इलाके में कब्जा माफिया ने गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल पर कब्जा कर लिया है, जिससे स्कूल की बच्चियां और स्टाफ गैर महफूज हो चुका है। इस हवाले से मजीद तफसीलात अपने नुमाइंदे मोहम्मद अरसलान कादरी से जानते हैं। जी बताइएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल ककीनों में। कब्ज़ा माफ़ी जो इतना मजबूत होता जा रहा है कि वो पहले जो है लोगों की जगहों पे कब्ज़ा किया जाता था, लेकिन यहाँ पर जो है वो कब्ज़ा माफिया ने गवर्नमेंट की जो जगह है उस पर कब्ज़ा किया हुआ है और मज़ीद कब्ज़ा करने के लिए उसने जो है चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हुए स्कूल के जो दीवार है उसके साथ जो है अपना गेट लगा दिया है, जिसकी वजह से जो है तलबा यहाँ पर पढ़ने वाली जो है वो भी गैर महफूज हो गई हैं और यहाँ का स्टाफ जो लेडीज स्टाफ है वो भी गैर महफूज हो गया है। जो मेरे साथ इस वक्त प्रिंसिपल मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से जानते हैं, इस हवाले से हमें क्या बताएंगे। जी, यहाँ पर तकरीबन 2300 तालिबात ज़ेर तालीम हैं और यहाँ सुबह जब हम आए हैं तो रात की तारीकी का फ़ायदा उठाते हुए अमजद नामी शख्स ने यहाँ पे स्कूल के अंदर गेट लगा दिया है, उसकी चार दीवारी को तोड़ डाला है और यहाँ पे तालिबात बिल्कुल गैर महफूज हो गई हैं। और हम लोग जब सुबह आए तो वो धमकियाँ भी दे रहा था, गालम गलूज नाज़ायबा अल्फाज के साथ साथ उनको संगीन नताइज की धमकियाँ दी जा रही हैं। हुकूमत वक्त से अपील करती नजर आती हैं कि इसको फिलफौर ना सिर्फ वागुजार करवाया जाए बल्कि इसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी अमल में लाई जाए। जी, रेनाला यूनिवर्सिटी ऑफ ओकाड़ा के शोबा फिशरीज एंड एक्वाकल्चर ने पाकिस्तान के फिशरी सेक्टर में नौजवानों के लिए कारोबार के मौके के मौजू पर एक सेमिनार का इनेकाद किया। सेमिनार में फिशरीज डेवलपमेंट बोर्ड इस्लामाबाद के डिप्टी डायरेक्टर जबकि नर्सिंग ट्रेनिंग डॉक्टर इमदादुल्लाह सलार ने बतौर मेहमान स्पीकर शिरकत की। उन्होंने शुरा से बात करते हुए इस शोबे में कारोबार के जदीद तरीक़ाए कार की वजाहत की। वाइस चांसलर प्रोफेसर मोहम्मद वाजिद ने यूनिवर्सिटी के तलबा को इस बात की तरगीब दी कि वो फिशरीज इंडस्ट्री को दरपेश मसाइल को समझने के लिए सर्दियों की छुट्टियों में कमर्शियल फिश पॉइंट्स के दौरे भी करें। रहीम यार खान में निजी हॉल में पेट्रोलियम डीलर एसोसिएशन की सालाना तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में पेट्रोलियम डीलर एसोसिएशन के चेयरमैन अब्दुल समी खान ने बतौर मेहमान खुसूसी, जबकि एसोसिएशन के अहदेदारान और पेट्रोल पंप मालिकान ने शिरकत की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन पेट्रोल डीलर अब्दुल समी खान का कहना था कि बड़ी जिद्दोजहद के बाद हुकूमत से डी रेगुलेशन खत्म कराने पर अपने मुतालबात मनवाए हैं। डी रेगुलेशन से कंपनियों को फायदा और डीलर को नुकसान उठाना पड़ेगा। दस्का में भी मौसम सरमा की पहली बारिश ने सर्दी की शिदत में इजाफा कर दिया है। शहरियों ने इस सर्द और खुशगवार मौसम को एंजॉय करने के लिए मुख्तलिफ फूड पॉइंट्स का रुख कर लिया है। मजीद इस हवाले से देखते हैं नुमाइंदा मेट्रो वन न्यूज़ उस्मान हैदर की रिपोर्ट। दस्का में मौसम सरमा की पहली बारिश ने मौसम सर्द और खुशगवार कर दिया है। ठंडी ठंडी हवाओं और बारिश ने सर्दी की शिदत में इजाफा कर दिया है। खुशगवार और सर्द मौसम से लुत्फ अंदोज होने के लिए दस्का के शहरियों ने मुख्तलिफ फूड पॉइंट्स का रुख कर लिया है। शहरी अपने दोस्तों और फैमिलीज के साथ मौसम का मजा दुबाला करने के लिए फूड कस्टमर की आमद है, माशाल्लाह आ रहे हैं और बहुत एंजॉय कर रहे हैं मौसम को और साथ फिश भी खा रहे हैं और माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रश भी बहुत खासा अच्छा है और अल्लाह पाक का शुक्र है। ठीक शहरी इस सर्द और खुशगवार मौसम से खूब लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। खुशगवार मौसम हो और दस्का के शहरी मौसम से लुत्फ अंदोज ना हो, ये कैसे मुमकिन है। कैमरा टीम के साथ उस्मान हैदर, मेट्रो न्यूज़, दस्का।
महंगाई से सताए अवाम सर्दी की शिद्दत में इजाफा होते ही लंडा बाजार पहुंच गए। शहरी कहते हैं नए मलबूसात हमारी पहुंच से बाहर हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे अरसलान सलीम से। जी अरसलान, बताइएगा। जी बिल्कुल, सर्दी की शिद्दत में इजाफा होते ही जो फैसलाबाद के शहरियों ने सस्ते मलबूसात खरीदने के लिए लंडा बाजार का रुख कर लिया है। मैं इस वक्त फैसलाबाद के एक लंडा बाजार में मौजूद हूँ। यहाँ पर कुछ लोग जो हैं वो खरीदारी कर रहे हैं। हम उनसे मजीद जानते हैं कि वो यहाँ पर क्या क्या जो चीज़ें खरीदने हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सर जी, क्या खरीदने हैं? लंडा बाजार का आए हैं तो क्या खरीदना है? सर कुछ लैन ही आए हैं, कुछ लेके ही जावांगे। तो मतलब लंडे बाजार में आए हैं कि महंगाई की वजह से हैं? क्या कहना चाहें? महंगाई यार इतनी ज्यादा हो गई है कि ऐसी नवी चीज नहीं अफोर्ड कर सकते हैं। ਅਸੀਂ ਇਹ ਲੰਡਾ ਹੀ ਅਫੋਰਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਲੰਡਾ ਸਾਨੂੰ ਬੈਸਟ ਹੈ, ਨਵੀਂ ਅੱਛੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ। सही। ਅਸੀਂ ਨਵਾਂ ਕਪੜਾ नहीं अफोर्ड कर सकते हैं। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने इनकी बात सुनी कि इनका कहना था कि सस्ती चीज़ें मलबूसात खरीदने के लिए लंडा बाजार आए हैं। नए कपड़े जो है वो इनकी पहुंच से बाहर हैं, इसलिए लंडा बाजार में सस्ती जैकेटें और मुख्तलिफ मलबूसात खरीदने आए हैं। जी, बिहाड़ी में भी सर्दी की लहर आने से शहरियों ने गर्म कपड़े खरीदने के लिए लंडा बाजार का रुख कर लिया है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे मोहम्मद मुमताज से। जी मुमताज, बताइएगा। जी बिल्कुल, सर्दी की आमद है और आवाम ने जो कि लंडे का रुख कर लिया। हमारे साथ खरीदार मौजूद हैं, आइए हम इनसे जानते हैं ये क्या कहते हैं इस हवाले से। हमारे हुक्मरानों की करप्शन ने मुल्क के ऐसे हालात कर दिए हैं कि हम लंडे के बाज़ारों में तो आते हैं, लेकिन रोज़मर्रा की अशिया तो ख़रीद सकते हैं, लेकिन लंडा भी इतना महंगा है कि हम लंडे की ख़रीदारी नहीं कर सकते, क्योंकि हम जितने पैसे कमाते हैं उससे अपने बच्चों की रोज़मर्रा की चीज़ें तो ख़रीद सकते हैं, लेकिन लंडे में हम ख़रीदारी नहीं कर सकते। रश आपको ज़रूर नज़र आएगा, लेकिन ख़रीदारी नज़र आपको नहीं आएगी। तो मेरी हुकूमत से दरख्वास्त है और ये कि लंडे के भाव कम होने चाहिए। हमारे साथ और भी शहरी मौजूद हैं, इनसे भी जानते हैं क्या कहते हैं। जी, यहाँ पे ख़रीदारी करने आए हैं, लेकिन बहुत महंगाई है, ख़रीद से बाहर है चीज़ें। शूज़ ले लें, जर्सी जराब, ये कोई भी चीज़ ले लें तो बहुत महंगी, डबल ट्रिपल रेट हो गए हैं। लंडे का कम से कम अगर हमने पुरानी चीज़ें ख़रीदनी है तो वो उसका रेट तो कम होना चाहिए, बहुत ज़्यादा रेट है। जी, शहरियों का यही कहना है कि अगर लंडे में भी हम ये चीज़ें जर्सी वगैरह जुराबें वगैरह ख़रीदने के लिए आए हैं तो वो भी हमारी पहुँच से बाला तार हैं और ये बहुत महंगी हैं, और हम आवाम से रिक्वेस्ट यही करते हैं कि लिहाजा आवाम क्या सोचा जाए। जी, मोहम्मद मुमताज, मेट्रो वन न्यूज़, बिहाड़ी। खबर देंगे हैदराबाद से, जहां महफिल गौसिया का इनेकाद किया गया। मुल्क के नामवर सना ख्वाह ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में नजराने अकीदत पेश किए। इस हवाले से हैदराबाद से देखिए शाहजेब शेख की ये रिपोर्ट। हर साल की तरह इस साल भी हुजूर गौसुल आज़म रहमतुल्लाह अलैह के उर्स के सिलसिले में 11वीं की बड़ी महफिल का इनेकाद बज़्म मनाक़िब गौसुल वरा के ज़ेर एहतमाम स्टेशन रोड हैदराबाद पर किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में गौस पाक के मुरीदीन शरीक हुए। ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी महफिल है और अल्हम्दुलिल्लाह ये महफिल वो है जो खालिस्तन अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के लिए है। गुलामान मुस्तफ़ा को बुलाकर दावत फ़िक्र देना, ये बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। अल्लाह पाक इनको अजर अज़ीम अता फरमाए। महफिल में मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से आए सना ख्वाहों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में नजराना अकीदत पेश किए, जबकि आलमी शोहरत याफ्ता आलिम दीन अल्लामा कोकब नूरानी ओकाड़वी और दीगर उलमाए कराम ने अपने रूह पर और बयानात से शुक्का के कुलूब को नूर से मुनव्वर फरमा दिया। सैयदना गौस आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हो वलियों के सरदार हैं, उनका जिक्र करें, उनकी बातें करें, लोगों में उनसे वाबस्तगी हो तो उनके लिए अमन हो, आफियत हो। महफिल में हर साल की तरह इस साल भी बड़ी तादाद में दूध और कलाकंद के लंगर का एहतमाम किया गया। बज़्म मनाक़िब गौसुल वरा की जानिब से 26 साल की तरह इस साल भी महफिल गौसिया का इनेकाद किया गया और गौस पाक के मुरीदीन ने बड़ी तादाद में इस महफिल में शिरकत की। कैमरामैन आसिफ बंदानी के साथ शाहजेब शेख, मेट्रो वन न्यूज़, हैदराबाद। शहरनामे का सिलसिला जारी है, हासिल होते हैं एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। और यहाँ आपको बताएं, हारूनाबाद के नवाही गांव में नामालूम अफराद ने फायरिंग करके 2 अफराद को कत्ल कर दिया है। पुलिस का कहना है कि सर में गोली मारकर कत्ल किया गया है, जबकि वजूहात मालूम नहीं हो सकी। नाशों को कब्जे में लेकर कानूनी कार्रवाई शुरू कर दी गई है।
اور یہاں آپ کو بتائیں گے تحصیل سرور شہید میں لینڈ ریکارڈ سینٹر بنے 1 سال کا عرصہ ہو چکا ہے. سائلین کو یہ سہولت اپنے شہر سرور شہید میں دستیاب ہے. اس وقت ہمارے نمائندے رضا اللہ خان لینڈ ریکارڈ سینٹر سرور شہید میں ADLR کے ساتھ موجود ہیں. مزید یہ رپورٹ دیکھیے. جی ہاں بالکل، میں اس وقت موجود ہوں تحصیل سرور شہید لینڈ ریکارڈ سینٹر میں. میرے ساتھ ADLR صاحب موجود ہیں. ہم آج ان سے جاننے کی کوشش کریں گے. تقریباً 1 سال کا عرصہ ہو چکا ہے لینڈ ریکارڈ سینٹر کو بنے ہوا ہے. تو یہاں جو لوگ آتے ہیں ان کا رویہ کس طریقے سے ہوتا ہے، کیا وہ ان سے سیٹسفائی ہو رہے ہیں؟ تو میرے ساتھ اس سے موجود ہیں جناب لینڈ ریکارڈ سینٹر کے ہیڈ شبیر صاحب. جی سر، آپ بتائیں گے لوگ 1 سال سے تقریباً آپ کے پاس آ رہے ہیں. پہلے کوٹ دکاری کے پاس بھی سہولت ہے، اس کے کام وہ چاہیں تو ادھر سے بھی کروا لیتے ہیں، لیکن پھر بھی ابھی بھی الحمدللہ ہمارے اراضی ریکارڈ سینٹر میں کافی زیادہ رش رہتا ہے لوگوں کا. جی بالکل، آپ نے سنی ADLR صاحب کی، تو ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ تقریباً 1 سال کا عرصہ ہو چکا ہے لینڈ ریکارڈ سینٹر کو. ہمارے پاس دور دراز سے لوگ آتے ہیں جو پہلے کافی سفر کر کے کوٹ ادو جایا کرتے تھے. اب ان کی سہولت کے لیے کوٹ ادو کا سفر ختم ہو گیا ہے. سرور شہید میں بھی ان کے کام ہو رہے ہیں. باقی عوام جو ہے وہ ان کے پاس آتی ہیں، اپنے کام کرواتے ہیں. ان میں طرح طرح کے لوگ ہوتے ہیں. ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ہر بندہ جو ہے نا اس کا کام ہو جائے اور وہ سیٹسفائی ہو کر جائے. جی. ڈپٹی کمشنر عمر افتخار شیرازی کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر کوارڈینیشن نے اچانک DHQ اسپتال کا دورہ کیا. اسسٹنٹ کمشنر کوارڈینیشن نے اسپتال میں طبی سہولیات کا جائزہ لیا اور ڈاکٹرز اور عملے کی حاضریاں چیک کی، جبکہ طبی سہولیات پر اظہار اطمینان بھی کیا. اسسٹنٹ کمشنر نے مریضوں اور ان کے ساتھ لوائقین سے سروس ڈیلیوری کے بارے میں بھی استفسار کیا. DPO نارووال کیپٹن ریٹائرڈ واحد محمود کی قیادت میں نارووال پولیس کی گزشتہ 24 گھنٹوں میں سماج دشمن عناصر کے خلاف مختلف کارروائیاں کی گئی ہیں. کارروائی کے دوران بدنام زمانہ منشیات فروشوں سمیت 7 ملزمان گرفتار کیے گئے ہیں، جن کے قبضے سے چرس، 10 لیٹر شراب، 1 عدد پسٹل اور 1 عدد رائفل برآمد کیے گئے. لیا فتح پور پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے میڈیا نمائندگان، سول سوسائٹی، اسکول کے بچوں اور شہریوں کی بڑی تعداد نے ریلی میں شرکت کی. مزید احوال جانتے ہیں. فتح پور سے محمد اسلم ملک موجود ہیں. جی اسلم، بتائیے گا. جی بالکل، اس وقت ہم موجود ہیں فتح پور شہر میں. آج پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے شہریوں کی طرف سے شاندار ریلی کا اہتمام کیا گیا. اس وقت میرے ساتھ ریلی کے جو شرکا ہیں وہ موجود ہیں. ان سے بھی جانتے ہیں کہ وہ آج کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے. جی، ہم پہلے سے یہ موقف رکھتے ہیں کہ ملک کے جو آئینی ادارے ہیں ان کو آئین کی حدود میں رہتے ہوئے آزادی کے ساتھ کام کرتے رہنا چاہیے، اور جو قوتیں اور جو طبقات آئینی اداروں کو کمزور کرنے کی سازشیں کر رہے ہیں، ہمارے انتظامی اداروں کو چاہیے کہ ایسے لوگوں کی نشاندہی کر کے ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں اور آئین کے مطابق ہمارے دفاع اور ہماری ملکی سالمیت کو برقرار رکھنے کے لیے جو ہماری فوج اور ہمارے ادارے کوششیں کر رہے ہیں ان کی کوششوں کو سراہا جائے. جی بالکل، مختلف سوسائٹی کے لوگ میرے ساتھ موجود تھے. ان کا کہنا یہی تھا کہ ہم اپنی فوج کے ساتھ سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں. محمد اسلم ملک، میٹرو نیوز، فتح پور لیا. اور یہاں دیں گے آپ کو افسوسناک خبر. فیروز والا ونڈالہ دیال شاہ میں 10 سالہ بچہ کرنٹ لگنے سے جاں بحق ہو گیا ہے. بچے کی شناخت عبداللہ ذوالفقار کے نام سے ہوئی. 10 سالہ بچہ 5ویں کلاس کا طالب علم تھا. بچہ اسکول سے چھٹی پر گھر جا رہا تھا. کھمبے کے ساتھ لٹکتی تار کے کرنٹ سے ہلاک ہو گیا. میں گزشتہ روز حادثے کا شکار ہونے والے اسسٹنٹ کمشنر پتوکی راجہ قاسم محبوب کے سال ثواب کے لیے قرآن خوانی کا انعقاد کیا گیا، جس میں شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. جبکہ اس سلسلے میں میونسپل کمیٹی آفس میں قرآن خوانی کے مرکزی انجمن تاجران کے صدر رانا ممتاز علی خان کی جانب سے خصوصی اہتمام کیا گیا. اس موقع پر مقامی عالم نے فکر آخرت پر موضوع پر خصوصی خطاب بھی کیا. ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ طارق علی بسرا نے اسسٹنٹ کمشنر صفدرآباد فاطمہ ارشد کے ہمراہ دیہی مرکز صحت خان کا ڈوگرا اور دیگر سرکاری دفتر کا اچانک دورہ کیا. ڈپٹی کمشنر نے اسسٹنٹ کمشنر صفدرآباد فاطمہ ارشد کے ہمراہ RHC خان کا ڈوگرا، میونسپل کمیٹی اور دیگر سرکاری دفتر کا دورہ کیا. ڈپٹی کمشنر نے اسپتال میں ICU، CCU اور ایمرجنسی وارڈ میں زیر علاج مریضوں کی عیادت کی اور ان سے علاج معالجے کی سہولیات کے متعلق دریافت کیا. ڈپٹی کمشنر نارووال محمد شاہ رخ خان نیازی کی ہدایت پر سیکریٹری RTA مریم خان کی اپنی ٹیم کے ہمراہ بھرپور کارروائیاں جاری ہیں. متعدد گاڑیوں کے کاغذات اور صفائی کی چیکنگ کی گئی، جبکہ کاغذات مکمل نہ ہونے اور انسداد ڈینگی SOPs کی خلاف ورزی کرنے پر 4 گاڑیوں کو تھانے صدر میں بند کر دیا گیا. اسموگ SOPs کی خلاف ورزی کرنے پر FIR درج کر لی اور جرمانے بھی عائد کیے گئے ہیں.
اور یہاں آپ کو بتائیں گے سیکریٹری ٹورزم پنجاب آسیہ گل اور ڈپٹی کمشنر سائرہ عمر کی زیر صدارت انسداد ڈینگی کمیٹی کا اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں ڈینگی کی روک تھام کے حوالے سے احتیاطی تدابیر کا جائزہ بھی لیا گیا۔ سیکریٹری ٹورزم پنجاب آسیہ گل نے کہا کہ ڈینگی کی روک تھام کے لیے تمام متعلقہ محکمے متحرک ہو کر کام کریں۔ حکومت پنجاب کی ہدایت کے مطابق انسداد ڈینگی کے حوالے سے آگاہی مہم چلائی جائے اور ڈینگی کا باعث بننے والوں کے خلاف مقدمات کا اندراج کیا جائے۔ روحانی پیشوا حضرت پیر سید شاہ رسول حقانی رحمۃ اللہ علیہ کا سالانہ عرس مبارک امیر پور سادات میں منایا گیا ہے۔ معروف روحانی پیشوا حضرت پیر سید شاہ رسول حقانی پیر سید کرم دیوان بخاری پیر سید حافظ محمد اکبر شاہ بخاری کے سالانہ عرس مبارک کی 2 روزہ تقریبات اختتام پذیر ہو گئی۔ پہلے نشست آستانہ عالیہ پیر سید محمد الحسن شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے چادر مبارک کا جلوس سجادہ نشین پیر سید محمد الیاس شاہ بخاری اور پیر سید محمد وقاص شاہ بخاری کی قیادت میں دربار عالیہ حضرت پیر سید شاہ رسول حقانی رحمۃ اللہ علیہ روانہ ہوا۔ ڈی پی او بھکر کیپٹن ریٹائرڈ محمد اجمل نے بین الصوبائی چیک پوسٹ داجل کا اچانک دورہ کیا ہے۔ انہوں نے داخل ہونے والی تمام گاڑیوں کو AVLC سسٹم کے ذریعے اور تمام افراد کو SVAS سسٹم کے ذریعے چیک کرنے کی ہدایت کی۔ انچارج چیک پوسٹ داجل کو ہدایت کی کہ ضلع میں داخل اور خارج ہونے والی تمام گاڑیوں کی اچھی طرح چیکنگ کریں، آٹا، گندم، کھاد، ایرانی تیل اور دیگر اشیاء کی اسمگلنگ پر کڑی نظر رکھیں اور بھرپور کارروائی کریں۔ چشتیہ میں 15 روز سے DSP کی سیٹ خالی ہے، جبکہ 5 تھانوں میں مشتمل تحصیل چشتیاں 7 لاکھ کے قریب آبادی ہے۔ DSP کی تعیناتی نہ ہونے سے عوام کے مسائل کا سامنا ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ہم دور دراز علاقوں سے آئے ہیں لیکن DSP دفتر نہیں ہے۔ DSP چشتیہ کا تعینات ہونا ضروری ہے۔ 15 روز سے تحصیل ہارون آباد DSP کو اضافی چارج دیا ہوا ہے۔ قصور تھانہ راجہ جنگ میں تعینات پولیس ملازم پر ڈاکوؤں کی فائرنگ سے کمپیوٹر آپریٹر زخمی ہو گیا ہے۔ مزید آپ کو بتائیں ڈاکوؤں کی فائرنگ سے کمپیوٹر آپریٹر مزمل شدید زخمی ہو گیا ہے، جسے اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ بھمبا نہر کے قریب ڈاکوؤں نے موٹر سائیکل نہ روکنے پر فائرنگ کی۔ مزمل کو پیٹ پر فائر لگے۔ زخمی کو DHU اسپتال سے لاہور جنرل اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ڈاکوؤں کی تلاش کے لیے DPO قصور نے SDPO صدر کی سربراہی میں کمیٹی تشکیل دے دی۔ گھوٹکی میں رونتی کچے کے بدنام زمانہ ڈاکو اور پولیس ایک دوسرے کی طاقت آزمانے کے لیے میدان میں آ گئے ہیں۔ اسی حوالے سے دیکھتے ہیں گھوٹکی سے رانا اقبال کی رپورٹ۔ گھوٹکی کے کچے کے ڈاکو ایک عرصہ دراز سے ضلع گھوٹکی سمیت صوبے بھر میں خوف کی علامت بنے ہوئے ہیں۔ ڈاکو چوری، قتل، ڈکیتی، اغوا برائے تاوان ان جیسے سنگین جرائم ایک عرصہ دراز سے گھوٹکی ضلع سمیت سندھ بھر میں انجام دیتے رہے ہیں اور کچے میں بنائے گئے اپنے محفوظ پناہ گاہوں میں چھپ جاتے ہیں۔ اسی حوالے سے گھوٹکی پولیس نے ان ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن بھی شروع کیا ہوا تھا اور گزشتہ ایک ہفتہ قبل پیش آنے والا واقعہ جس میں ایک DSP، 2 SHOs اور 2 پولیس اہلکار بھی جامع شہادت حاصل کر چکے ہیں۔ رونتی میں کچے کے بدنام زمانہ ڈاکو اور پولیس ایک دوسرے کی طاقت آزمانے کے لیے میدان پر آ گئے ہیں۔ ایک طرف پولیس کی بھاری نفری شہید ہونے والے پولیس آفیسرز اور اہلکاروں کی شہادت کا بدلہ لینے کے لیے رونتی تھانے پر جمع ہو رہے ہیں اور پولیس کی بختر بند گاڑیاں رونتی تھانے پر پہنچنا شروع ہو گئی ہیں اور پولیس اہلکار اپنی تیاریوں میں مصروف ہیں، تو دوسری طرف کچے کے ڈاکو بھی پولیس سے مقابلہ کرنے کے لیے جدید ہتھیاروں کے ساتھ ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر وائرل کر رہے ہیں۔ ڈاکو بھی اپنے جدید ہتھیاروں کو چیک کرنے کے لیے فائرنگ کرتے دکھائی دے رہے ہیں، جبکہ ضلع گھوٹکی میں اس وقت خوف کی فضا بنی ہوئی ہے۔ سول سوسائٹی کی جانب سے گھوٹکی پولیس کو بھرپور سپورٹ کی جا رہی ہے۔ جی منگو پیر کراچی میں شہید ہونے والے مختار کار اعجاز چانڈیو کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے آل ریونیو امپلائیز اتحاد لاڑکانہ کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا ہے۔ لاڑکانہ ریونیو اتحاد کی جانب سے باغ جناح پر دھرنا دے دیا گیا، جس کی صدارت نیاز سیال اور حسین بخش گاد نے کی، جنہوں نے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے آفس کی تالہ بندی کر کے سخت نعرے بازی کی۔ کراچی میں شہید ہونے والے مختار کار اعجاز چانڈیو کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے آل ریونیو امپلائیز ایسوسی ایشن دادو کی جانب سے احتجاج اور بھوک ہڑتال کی گئی ہے۔ دادو ریونیو آفس کا کام چھوڑ ملازمین نے گیٹ کے سامنے دھرنا دے دیا۔ قاتلوں کی گرفتاری کے لیے سخت نعرے بازی بھی کی گئی ہے۔ کراچی میں مختار کار کو قبضہ مافیا کی جانب سے قتل کیے جانے والے واقعے کے خلاف ریونیو ملازمین نے احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے دھرنا دیا اور کام چھوڑ ہڑتال کی گئی ہے۔ اس وقت ہمارے نمائندے محمد عامر جان وہاں موجود ہیں۔ جی محمد عامر جان، آگاہ کیجیے گا۔
جی اس وقت ہم موجود ہیں ڈپٹی کمشنر آفس ٹنڈو محمد خان کے باہر، جہاں پر ریونیو ملازم کراچی میں مختار کار کے قتل کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کر رہے ہیں. ان سے جان کراچی میں ہوا ہے تو اس کی پر جو مذمت کرتے ہیں اس عمل میں. جو شہید اعجاز جان جو ہمارا مختار کار ہے وہ شہید ہو گیا تھا، تو انکروچمنٹ کے حوالے سے جو انکروچمنٹ دہشت گردوں نے کی تھی کراچی میں، وہ ڈی سی صاحب کو اور کورٹ کے حکم پہ وہ گیا تھا. وہاں وہ دہشت گرد جو تھے انکروچمنٹ کر کے بیٹھے تھے، انہوں ہیپی ویپنوں سے فائر کر کے انہوں کو ادھر ہی مار دیا. جی جیسا آپ نے سنا، ریونیو ملازم کا یہی کہنا ہے کہ قاتلوں کو جلد سے جلد گرفتار کیا جائے. جی جامشورو میں کراچی میں مختار کار اعجاز چانڈیو کے قتل کے خلاف ریونیو ملازمین نے احتجاج کیا ہے، اور ریونیو سندھ امپلائیز ایسوسی ایشن کی جانب سے ڈپٹی کمشنر جامشورو آفس میں احتجاجی مظاہرہ کیا گیا. محکمہ ریونیو کے ملازمین نے دفتروں کو تالہ بندی کر کے مظاہرہ کیا. آل ریونیو سندھ امپلائیز ایسوسی ایشن ضلع جامشورو کے رہنماؤں نے محمد موسیٰ دورانی اور معشوق علی اور دیگر نے احتجاجی کیمپ قائم کیا. ان کا کہنا تھا کہ شہید اعجاز چانڈیو کے قاتلوں کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے. کراچی کے منگو پیر کے علاقے میں مختار کار اعجاز چانڈیو کے قتل کے خلاف خیرپور میں ریونیو ملازمین نے ہڑتال اور تعلقہ ریونیو آفس کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا ہے. مظاہرے کی قیادت شہراز پھلپوٹو، محمد علی منگھنار، نثار سومرو اور دیگر کر رہے تھے. مظاہرین نے ہڑتال کے دوران مختار کار اعجاز چانڈیو کے قتل میں ملوث ملزمان کے خلاف دہشت گردی ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کیا. میرپور خاص میں بھی کراچی مختار کار قتل کے خلاف ریونیو ملازمین نے قلم چھوڑ ہڑتال جاری کر رکھی ہے. ریونیو ملازمین مختار کار کے قتل کے خلاف اور قاتلوں کی فوری گرفتاری کے لیے شدید نعرے بازی کرتے رہے. ریونیو ملازمین کا کہنا ہے کہ سندھ حکومت ریونیو ملازمین کے تحفظ کو یقینی بنائے تاکہ آئندہ ایسے افسوسناک واقعات رونما نہ ہوں. بے نظیر بھٹو میڈیکل یونیورسٹی کی اساتذہ تنظیم اور ینگ کنسلٹنٹ ایسوسی ایشن بھی گرینڈ ہیلتھ الائنس کی حمایت میں میدان میں آ گئی ہے. کراچی میں نرسز اور پیرا میڈیکل عملے کی گرفتاری کے خلاف احتجاجی ریلی نکال کر مظاہرہ کیا گیا. ریلی کی قیادت ڈاکٹر احسان ملک اور ڈاکٹر فہد جبران سیال نے کی. مظاہرین کا کہنا تھا کہ کراچی میں پیرامیڈکس اور نرسز کو تشدد کا نشانہ بنا کر گرفتار کیا گیا. حکومت سندھ کی اس حکمت عملی اور پولیس کی جانب سے بہیمانہ تشدد کی مذمت کرتے ہیں. شہرنامے سے فی الحال اتنا ہی. دیکھتے رہیے میٹرو نیوز.